औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। आइए आज बात करते हैं हाइपर एसिडिटी के बारे में, या जिसको हम तेज़ाबियत कहते हैं या सीने की जलन कहते हैं, या खुराक की नाली के अंदर सड़ाव या जलन जो है वो उससे हम इसको ताबीर करते हैं। अक्सर लोग ये कहते हैं कि मेरे सीने में जलन होती है, और ये वाक़तन या बर्निंग पेन हो रही है या दर्द हो रहा है। तो इस तरह की जो सेंसेशन होती हैं असल में हमारे मैदे के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। तो ये HCl हमारी खुराक को हज़म करने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन जब यही एसिड जो है वो खुराक की नाली तक पहुंच जाता है और वहाँ जब जाता है तो हमारी वहाँ खुराक की नाली के अंदर जो झिल्ली होती है उसको वो मुतासर करता है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है। तो जब उसको मुतासर करता है तो फिर हमें जलन महसूस होती है और एसिडिटी महसूस होती है, तेज़ाबियत महसूस होती है। और यही जलन और ये तेज़ाबियत ज़्यादा देर रहे तो फिर खुराक की नाली में अल्सर पैदा हो जाता है, और बाज़ औक़ात खुदा न खास्ता अगर ये अल्सर ज़्यादा देर तक रहे तो ये कैंसर का बायस भी बन सकता है। इसकी वजह से मिजाज जो है इंतहाई इरिटेबल सा और बड़ा जो हर वक्त उकताहट सी महसूस होती है, एंजाइटी होती है, टेंशन होती है, डिप्रेशन होता है। और ये एंजाइटी और डिप्रेशन की वजह से भी एसिडिटी बढ़ सकती है। और एसिडिटी के अगर हम असबाब की तरफ जाएं तो उसमें सबसे पहली बात तो यह है कि खाना खाए पे खाना, ये भी एसिडिटी का बायस बनता है। जब आपने एक दफ़ा खाना खा लिया है उसके बाद आपको कितनी भी अच्छी चीज़ क्यों ना मिले, आप उसको ना खाएं दोबारा। जब आपने पेट भर कर खाना खा लिया है तो उसके बाद दोबारा ना खाएं। पेट भर के का लफ्ज़ मैंने बोल दिया है तो ये भी गलत लफ्ज़ है, इसलिए कि कभी भी पेट भर कर खाना ना खाएं ज़िंदगी में। अभी आपको कुछ भूख रहती है तो खाना छोड़ दें, और जब भूख लगे तब खाना खाएं, और भूख लगे पर खाना ज़रूर खाएं। बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो अपने मोटापे को कंट्रोल करने के लिए लंबे अरसे के लिए फास्टिंग करते हैं, लंबे अरसे के लिए खाने के बगैर रहते हैं। तो ये तरीक़ाकार भी गलत है। इसकी वजह से भी हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो हमारे मैदे में मौजूद है वो ज़्यादा बनता है, और ज़्यादा बनने की वजह से फिर आपको एसिडिटी हो सकती है। और मोटापा भी इस चीज़ का बायस बनता है, तेज़ाबियत का। इसलिए मोटापे को भी कंट्रोल करें, और मोटापे को कंट्रोल करने के लिए ये है कि आप एक्सरसाइज करें। आप खाना खाने के बाद दोबारा फ़ौरन खाना ना खाएं, बल्कि उसके औक़ात कार मुकर्रर करें कि कब खाना खाना है। और इसके अलावा आप पानी ज़्यादा पिएं और वॉक को मामूल बनाएं। इसके ज़रिए से आप अपनी ओबेसिटी को, मोटापे को नॉर्मल करें ताकि आपको मैदे में तेज़ाबियत पैदा ना हो। और अगर आप बहुत स्लिम स्मार्ट हैं तो मौसमी बीमारियों से बचें। ये मौसमी बीमारियां और कमज़ोरी भी तेज़ाबियत का बायस बनती है। और अगर आपके मैदे में गैस रहती है तो गैस को ख़त्म करने के लिए होम्योपैथिक अद्वियात इस्तेमाल करें ताकि आपकी गैस ख़त्म हो और उसकी वजह से जो तेज़ाबियत बनती है वो ना बने। और इसके साथ साथ ये है कि अगर कब्ज़ रहती है तो कब्ज़ को ख़त्म करने का होम्योपैथिक बहुत अच्छे अद्वियात हैं, वो इस्तेमाल करें ताकि आपको जो तेज़ाबियत पैदा होती है उस तेज़ाबियत से आपको जो है छुटकारा मिल सके। कुछ लोग अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं तो उसकी वजह से तेज़ाबियत होती है। अल्कोहल का इस्तेमाल बिल्कुल बंद कर दें। और स्मोकिंग के वजह से भी तेज़ाबियत होती है, मैदे में और जलन होती है। और ये जो इसोफेगस में ख़ास तौर पर सीने में जो तेज़ाबियत पैदा होती है, खुराक की नाली में जो तेज़ाबियत पैदा होती है, उसमें स्मोकिंग जो है वो ट्रिगर का काम करती है। इससे भी आप बचें। कुछ जो ख़वातीन जब कंसीव करती हैं तो हामला ख़वातीन में ज्यों ज्यों बच्चे की ग्रोथ रहम के अंदर होती है
تو چونکہ وہ سٹمک کا ایریا تھوڑا کم ہوتا ہے تو اس وجہ سے اس پر بوجھ پڑتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی ہائیڈروکلورک ایسڈ جو ہے وہ خوراک کی نالی کی طرف آتا ہے، ٹریول کرتا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی تذابیت ہو جاتی ہے۔ تو اس کا بھی ہومیوپیتھی میں بہت اچھا علاج موجود ہے۔ جب دوران حمل اگر آپ کو معدے میں تذابیت کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بھی آپ ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال کریں، اس سے یہ آپ کی تذابیت ختم ہو سکتی ہے۔ میں چند میڈیسن کا ذکر یہاں کرتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہومیوپیتھی کی ادویات کے ذریعے سے تذابیت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ مثلاً جو لوگ رات کی ڈیوٹی کرتے ہیں اور رات کو جاگتے ہیں، ویسے تو رات کو جاگنا جو ہے وہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے، لیکن کچھ ایسے پروفیشن ہے جس میں رات کو جاگنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ مثلاً کوئی اگر چوکی دار ہے تو اس نے ظاہر ہے رات کو چوکی دارہ کرنا ہے نا، رات کو اگر وہ سویا رہے گا تو وہ چوکی دارہ کیسے کرے گا؟ یا بعض انٹرنیٹ پہ ایسی جابز ہیں جس میں ہمارا ٹائم ڈیفرنس ہوتا ہے کہ ایک ملک کا دوسرے ملک کے ساتھ ٹائم ڈیفرنس ہوتا ہے کہ یہاں پر اگر دن ہے تو وہاں پر رات ہوتی ہے، یا وہاں پر رات ہے تو یہاں دن ہوتا ہے، تو وہ کمیونیکیشن کے لیے وہ ٹائم سلیکٹ کرنا پڑتا ہے جو رات کو جاگ کر ہی اس ٹائم کو میچ کیا جا سکتا ہے آپس میں۔ تو اس دوران میں جب ہم جاگتے ہیں تو رات کی نیند جو ہے وہ بذات خود تذابیت کا علاج ہے، معدے کی جلن کا علاج ہے۔ لیکن اگر آپ کی مجبوری ہے کہ یہ جاگنا ہی ہے رات کو، تو یہ دیکھیں کہ آپ کافی نہ لیں رات کو، سموکنگ نہ کریں، ڈرنکنگ نہ کریں، اور رات کو کھانے پینے سے گریز کریں، کیونکہ رات چونکہ آرام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، تو جب رات کو آپ آرام نہیں کر رہے ہیں تو ایک اور غیر فطری کام یہ کر رہے ہیں کہ آپ کو رات کو کھاتے پیتے بھی ہیں۔ کم سے کم جو ہے وہ آپ رات کو کھانا کھائیں تاکہ آپ کو تذابیت کا مسئلہ نہ ہو۔ اسی طریقے سے جو لوگ رات کو اگر تذابیت ان میں بڑھ جاتی ہے تو اس کے لیے روبینیا ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہے جو بہت اچھا کام کرتی ہے، اس کو استعمال کریں، اس سے آپ کی تذابیت کم ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جو موٹے لوگ ہیں اور ان میں تذابیت ہے تو کلکیریا کار بہت اچھا کام کرتی ہے، اور اس کے ذریعے سے آپ اپنی تذابیت کو ختم کر سکتے ہیں۔ جن لوگوں میں بلوٹنگ ہوتی ہے، پیٹ جو ہے وہ پھولا رہتا ہے، گیس سے بھرا رہتا ہے، اور لوور ابڈامن میں گیس کے جمع ہونے کی وجہ سے پین رہتا ہے، تو لائکوپوڈیم بہت اچھی میڈیسن ہے ان کے لیے۔ جو سموکنگ، الکوہل اور جو مرغن غذائیں زیادہ کھاتے ہیں اور ان میں اگر تذابیت بڑھ جاتی ہے تو اس میں نقص و میکا بڑا اچھا کام کرتی ہے۔ اگر زبان کے اوپر ایک تہ جم جاتی ہے، بڑی موٹی تہ ہوتی ہے اور وہ وائٹ کلر کی ہوتی ہے تو ساتھ تذابیت ہے، تو اس کے لیے اینٹیمونیم کروڈم بہت اچھا کام کرتی ہے، وہ اس سے کے ذریعے سے آپ علاج کر سکتے ہیں۔ پیٹ میں گیس بڑھی ہوئی ہے اور تذابیت ہے تو کاربوویج بہت اچھی میڈیسن ہے ہومیوپیتھی کی، اس کے ذریعے سے آپ اس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو قبض رہتی ہے اور اس کی وجہ سے آپ کے جو تذابیت ہے معدے کی وہ بڑھ جاتی ہے تو اس میں کسکارا سگراٹا بہت اچھی میڈیسن ہے، اس کے ذریعے سے آپ اپنی قبض کا علاج کریں اور تذابیت سے چھٹکارا حاصل کریں۔ تذابیت اگر آپ کے یہاں ہے تو آپ سکمڈ ملک جس کے اوپر سے بلائی اتار کر آپ اس کو ایک گھونٹ پی لیتے ہیں تو وقتی طور پر تذابیت جو الکوہل جو ہائیڈروکلورک ایسڈ خوراک کی نالی میں آیا ہوتا ہے وہ نیچے چلا جاتا ہے، تو آپ کو اس سے کچھ ریلیف ملتا ہے۔ اور اسی طرح سے گھریلو ٹوٹکوں میں یہ بھی ہے کہ اگر رات آپ سوئے ہوئے ہیں اور آپ کو تذابیت ہے تو آپ جسٹ ایک دفعہ تھوڑا سا اٹھ کر بیٹھ جائیں یا ایک گھونٹ اٹھ کر بیٹھ کر پانی کا پی لیں تو اس سے بھی تذابیت کم ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اور بھی بہت ساری ایسی چھوٹے موٹے ٹوٹکے ہیں جن کے ذریعے سے آپ تذابیت کو کنٹرول کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کا یہ ہوم ریمیڈیز کے ذریعے سے آپ کی معدے کی تذابیت یا یہ خوراک کی نالی کی تذابیت اور جلن، سینے میں جلن جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتی ہے، تو آپ اپنے ہومیوپیتھک معالج سے فوری طور پر رابطہ کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہی تذابیت پھر خوراک کی نالی میں السر پیدا کرتی ہے اور بعد میں یہ کینسر کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ تو اس لیے ہومیوپیتھی کے ذریعے سے اس کا علاج کروائیں تاکہ آپ معدے کی جلن، خوراک کی نالی کی جلن اور تذابیت سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔